بخدا ختم انبیاء صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى البرد صلوات اللهم صل على محمد وعلى محمد حسينك Yeah.
ہمارے رسول کے شریعت کے مطابق ہے یا نہیں، اللہ کے حکم کے مطابق ہے یا نہیں، اس کی
اللہ نے دیا ہے وما اتاکم الرسول فخذوه، جو کچھ اللہ رسول نے دیا ہے اسے لے لو، وما نہاکم عنہ فانتہوا، اور جس چیز سے اللہ رسول نے منع کیا ہے اس سے دور رہو، اسے ہمیں نہیں کرنا، کہ جائے تو وہ عمل اچھا کیوں نہ ہو۔ مغرب کی نماز 3 رکعت ہے، ہم کہیں گے نہیں ہم پڑھیں گے 4 رکعت، اچھا عمل کیوں نہ ہو۔ مغرب کی نماز 3 رکعت ہم پڑھیں گے 4 رکعت۔ لہذا اگر شریعت کے خلاف ہے جو کام اللہ کے رسول نے نہیں کیا ہے وہ قابل قبول نہیں ہے۔ امام علی علیہ السلام نے لہذا
ملاد کے کوئی کام نہیں ہے. ہر آدمی آدمی کے لیے امتیاز نہیں ہے کہ یہ مسلمان ہے یا غیر مسلمان ہے. مسلمان ہو یا ہندو ہو, عیسائی ہو یا یہودی ہو, کالا ہو یا گورا ہو, عرب ہو یا عجم ہو, کائنات کے کسی حصے کا بھی مسلمان ہے وہ مسلمان کیا چاہتا ہے؟ توجہ چاہتا ہے, مسلمان نجات چاہتا ہے, ہمیں نجات مل جائے. جب گرمی کا زمانہ آتا ہے ہم باریک کپڑا پہنتے ہیں, کیوں کہ گرمی نہ لگے, نجات مل جائے. اگر ٹھنڈ کا زمانہ آتا ہے تو سوٹر موٹے موٹے لباس پہن کر نکلتے ہیں, کیوں ہمیں ٹھنڈ نہ لگ جائے, نجات مل جائے. ہے نا, نجات انسان کو نجات ملے. انسان کو انسان جانور جو ہے نا وہ بھی نجات چاہتا ہے. گدھا جو گدھا ہے اگر اس میں آپ لاٹھی چلائیے گا تو اپنے آپ کو بچاتا ہے, وہ بھی یہ چاہتا ہے کہ ہمیں کوئی نہ آئے. بھوک اگر لگے تو کھانے کی طرف جاتا ہے, یعنی کیا ہمیں بھوک سے نجات مل جائے. پیاس لگے تو پانی کی طرف بڑھتا ہے, ہمیں کیا پانی پیاس سے نجات مل جائے. آپ نے دیکھا ہوگا سب جو اپنے چھوٹے بچوں کے لیے بھائیوں کے لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب مرغی کا بچہ چھوٹا چھوٹا چوہا اپنی ماں کے ساتھ نکلتا ہے, اوپر سے کیل آتی ہے یا کوا آتا ہے حملہ کرنے کے لیے, وہ بچہ چھوٹا ہے لیکن ماں کے پر کی نیچے چلا جاتا ہے تاکہ ہمیں نجات مل جائے. خدا کی مخلوق ہے, کتا بھوکا تھا,
رہی ہے کہ تم جو ہے آنکھ کی پوجا کیوں کرتے ہو؟ تو پڑھ ہمیں جواب دیتے ہیں کہ تم مسلمانوں کا عقیدہ ہے جب قیامت ہوگی تو جو گناہگار اللہ ہوں گے وہ جہنم کی آگ لے جائیں گے, وہ جہنم کی آگ میں جلیں گے, لہٰذا ہم اس آگ کو یہاں پوجا کر رہے ہیں تاکہ وہاں ہمیں بچا لے. ان کی علت یہ ہے, نجات مل جائے. لہٰذا اب ان سے کہیے کہ تم گنگا جمنا کی کیوں پوجا کر رہے ہو؟ وہ یہ کہتے اس لیے کہ ہم نے تم سے سنا ہے کہ قیامت میں کیا کی شدت ہوگی.
تو نبی نے نہ بتایا ہو, نبی سب کچھ بتا کر رہے ہیں. میں ایک سوال کرنا چاہتا ہوں مسلمانوں سے, جو نبی سب کچھ بتا کے گئے کسی کس کو نبی نے نہیں چھوڑا, اسلامیوں کے لیے ہو گیا تو نبی نے یہ نہیں بتایا کہ نجات کون دے گا؟ ضرور دے گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم. نجات نجات کے دیکھ کے نہیں ملے گی. نجات دینے والا کون ہے؟ بعض ڈائریکٹ کے قائل ہیں, ڈائریکٹ یعنی ڈائریکٹ خدا نجات دے گا. توجہ جا رہا ہوں, بعض ڈائریکٹ کے قائل ہیں کہ ڈائریکٹ خدا نجات دے گا. یقیناً خدا علیم ہے, خدا سمیع ہے, خدا قادر مطلق ہے. خدا اگر اپنے دین کو ڈائریکٹ پہنچاتا تو ہو سکتا ہے خدا ڈائریکٹ نجات دے دیتا, لیکن خدا نے اپنے دین کو ڈائریکٹ نہیں پہنچایا ہے. خدا نے اپنے دین کو ڈائریکٹ نہیں دے کے کیسے نجات پائیں گے؟ زیادہ فاصلہ نہیں ہے, یہ قرآن پڑھوں گا میں پڑھوں گا ہمارے درمیان
لیے دقت ہے. چننا شروع کیا تھا آدمی چننا نہیں جا سکتا. دعا مانگا آدمی دعا عزت نہیں مانگو. ان کے عقیدے سے وہ واقف تھے یہ ایسا کرتے ہیں. انہوں نے کیا کیا کہ نفیس قرآن حرم کے کھال میں بہترین کھال جو اس قرآن کا لحاظ لیا اور لے کے وہ جو بہت بڑا سعودی عرب کا مسئول تھا اس مسئول کو دیا. اس نے لیا میرے کے ساتھ چننا شروع کیا. جیسے ہی چننا شروع کیا بڑے پیر ہونے کی عزت کیا ہے؟ بڑے پیر
چاہیے, کیونکہ آیت اللہ ہے, بزرگ ہے, سید اور خادات ہے, ایک طرح سے انسان اسے ترجیح دے گا.
بلال افریقی وہ سوال ہو جائے بلال کا جائے گا رسول خدا کا جگہ ابو جہل سوال نہ ہو وہ ڈوب جائے گا جمان سلمان فارسی سوال ہو جائے بلال کا جائے گا سوال نہ ہو بلال نہیں لے گی میں اب تو بہتر کہتا ہوں کہ سوال ہونے والا سوال ہو جائے اگر سوال ہو جائے تو نجات مل جائے گی علی کی باتیں حلق سے اترنا بہت مشکل ہے باقی اگر اتر جائے تو بہت بڑی بات ہے
میں نے نہیں کہ اس علاقے میں کوئی خلوت کا درخت نہیں ہے. وہاں پہ دیکھا تو کیا دیکھا کہ بڑے بڑے نیتے ہیں, ایک ہزار کا لشکر ہے, ایک ہزار نیزا ہے, لشکر چلا رہا ہے. اور یہ لشکر کس کا تھا؟ لشکر غلام کا لشکر تھا. حسین کے سامنے آ کر رکا, حسین کو روکا. امام حسین نے دیکھا ان کی حالت خراب ہے, پیاس سے زبان باہر نکلی ہوئی ہے, سب کی حالت ابتر ہے. بھیا پاس, انہیں پانی پلاؤ, اپنا پانی اپنے بچوں کا ذخیرہ. حسین نے پلایا سب کو. حسین اور علی اپنا پانی پلا رہے ہیں. کی زمین آ گئی, یہی چیزیں خود کے دھن میں آ رہی ہیں. بھائی
لایا آج اس کے بچے کیسے ہیں؟ اعتبار سے ادا گیا تھا اور آخر میں کیا ہوا؟ اس نے اپنے بیٹے سے کہا کہ میرے ہاتھ کو باندھو اور باندھ کر مجھے حسین کے پاس لے چلو.
اللهم صل على محمد وعلى محمد ما قد حسين.